أعوذ بالله من الشيطان الرجيम بسم الله الرحمن الرحيم. हम कर रहे थे वक्फ हमज़ा भाई शाम। अभी तक हमने देख लिया। सबसे पहले हमने देखी है जो तखफीफ है उसकी 5 अक़साम बनती हैं। नंबर 1, अदा के लिहाज से। तस्हील हाँ जी, तस्हील। तस्हील, इब्दाल, हज़फ, इदगाम। तस्हील इब्दाल इदगाम नक़ल हज़फ नकल। इदगाम। नकल, ठीक है। तो तस्हील हो गई, इब्दाल हो गया, हज़फ हो गया, इदगाम हो गया और नकल हो गया। तो ये नकल। 5 तरह की तखफीफात होती हैं अदा के लिहाज से। फिर हमने देखा था हमजा पोजीशन के लिहाज से 3 तरह का है। शुरू में होगा मुब्तदा, दरमियान में होगा मुतवस्सिता, आखिर में होगा तो मुततारिफा। फिर मुततारिफा को आगे हमने मजीद डिवाइड किया। अगर हकीकतन कलमा के दरमियान में होगा तो मुतवस्सित हकीकी, अगर असलन मुब्तदा हो या मुततारिफा हो बाद में वो मुतवस्सित बन जाए तो वो मुतवस्सित। बिज़वाइद। हाँ, बेसिकली हुक्मी, फिर हुक्मी की आगे से मजीद 2 कैटेगरीज हैं। ठीक है। ओके। ठीक है। ठीक है। पहले था मुतवस्सित हकीकी, फिर है मुतवस्सित हुक्मी। मुतवस्सित हुक्मी वो भी मुतवस्सित बिज़वाइद भी हो सकता है, और मुतवस्सित हुक्मी हमजा मुततरिफ भी हो सकता है जिसको मंसूब मुनव्वन या ज़मीर मुतवस्सित बना दे। ठीक है, पुरानी बातें हो गई। जी। फिर हम कह जी। रहे थे तखफीफ की अकसाम कवायद के लिहाज से 2 तरह की होती है, एक तखफीफ रस्मी, एक तखफीफ क़यासी। अगर तखफीफ रस्मी होगी तो हम देखेंगे अगर हमजा वाव की कुर्सी पर है तो वाव से चेंज वाव कर से देंगे। वाव बदल से दें। चेंज कर दें, या की कुर्सी पर है तो या से या चेंज से कर या देंगे। से या से बदल दें। चेंज कर दें। अलिफ की कुर्सी पर है तो अलिफ से चेंज कर अलिफ से देंगे। बदल दें। महजूफ रस्म है तो हज़फ कर देंगे हमजा को। हज़फ कर देंगे। और महजूफ रस्म से मुराद क्या है? आ, हमजा किसी भी कुर्सी पे हमजा इटसेल्फ होगी। बगैर हाँ, किसी कुर्सी के बगैर किसी विदाउट कुर्सी। कुर्सी। ठीक है, विदाउट कुर्सी ये बोलना है। ठीक है, इट्स सेल्फ नहीं बोलना। ठीक है। ओके। हाँ, क्योंकि हमजा का कोई सेल्फ था ही नहीं हज़रत उस्मान के दौर में। हमजा ओह तो वजूद ही यस। नहीं रखता था। ठीक है। चलें जी। क्या रे। चलें, फिर है तखफीफ क़यासी। अब तखफीफ क़यासी में आपने सबसे पहले चेक करना है कि हमजा के आगे पीछे क्या चीज़ है। यानी आया हमजा खुद मुतहरिक है या साकिन है, फिर हमजा के माक़बल कैसा है, साकिन है मुतहरिक है। तो उस लिहाज से हमजा 3 तरह का पाया जाएगा। नंबर 1 कंडीशन ये है कि हमजा साकिन माक़बल मुतहरिक। हम्म। हम्म जी। इब्दाल दूसरी, करेंगे। बारी बारी देखते जाते हैं। पहले एक दफा कंडीशंस लिखते हैं फिर देखते हैं। फिर दूसरी कंडीशन थी कि हमजा खुद मुतहरिक है और माक़बल। साकिन। मुतहरिक साकिन है। हाँ, वो थर्ड कंडीशन, साकिन। माक़बल मुतहरिक। ठीक है इसमामा। जी जी ठीक है। ठीक है। पहली हमजा साकिन माक़बल मुतहरिक, दूसरी हमजा मुतहरिक माक़बल साकिन, और तीसरी में है ये है कि हमजा खुद भी मुतहरिक है और माक़बल भी मुतहरिक। मुतहरिक हमजा मुतहरिक होगा। ठीक है, हमजा मुतहरिक और माक़बल भी मुतहरिक। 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 ठीक। चलिए, अगर हमजा साकिन हो माक़बल मुतहरिक हो तो क्या कायदा अप्लाई हो जाएगा? इब्दाल इब्दाल। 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 जैसे युमिनून है तो वक्फन क्या बन जाएगा? यूमिनून। युमिनून। अगर है नब्बी तो वक्फन क्या बन जाएगा? नबी नब्बी। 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 नब्बी अच्छा नब्बी। नब्बी। अगर हो नशा तो क्या बन जाएगा वक्फन? नशा। नशा नशा। फिर दूसरी, अगर हमजा मुतहरिक है माक़बल साकिन है तो ये 2 कैटेगरीज में डिवाइड होता है। नंबर 1, साकिन कैसा हो? सही सही साकिन साकिन हो। सही सही साकिन। साकिन हो। और नंबर और 2 क्या हो? हरफे हर्फ इल्लत। इल्लत हो। इल्लत हो। अगर माकबल सही साकिन आएगा जैसे दिफ उन या मिल उन या अल अफइदा तो हमने क्या कर देनी है? सीधे सीधे नक़्लुल नकल हरकत। कर देंगे नकलुल नकल। हरका कर देनी है। अगर माकबल हरफ इल्लत तो फिर अगेन हमने उसको 2 कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया कि माकबल या तो अलिफ होगा अलिफ। अलिफ होगा या या वाव फिर वाव और या। या वाव या होगा। फिर अगेन अलिफ हुआ तो 2 कैटेगरीज में डिवाइड हो गया कि हमजा मुततर्रिफ मुतहर्रिक माकबल अलिफ, हमजा मुतहरिक मुतहर्रिक मुततर्रिका मा मुततर्रिफ कबल माक़बल मा अलिफ। कबल अलिफ। जैसे अस्सुफहा है। ठीक है, कि हमजा मुतहरिक है, जी मुततर्रिफ है, मा कबल अलिफ है, तो कितनी वजू बन जाएंगी?
पाँच पाँच हम्म हमसे तो कियास बिल्कुल कि अगर आखिरी हरफ पे हमसा दम्मा होगी या कसरा होगी तो असुफहा वाली पांच वजूह बन जाएंगी। लेकिन अगर फतहा होगी तो फिर पांच वजूह बनेंगी या सिर्फ तीन बनेंगी? सिर्फ और तीन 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 बनेंगे। बनेंगे तीन रोम बनेंगी। खत्म रोम खत्म हो जाएगा। वेरी गुड। फिर अगर हो हमजा मुतहरिक मुतवस्सित मा कबल अलिफ, हमजा मुतहरिक मुतवस्सित मा कबल अलिफ, तो फिर क्या कर देंगे वहां पे फकत? तस्हील माल माल मद्दी वल तस्हील कर कसर देंगे हाँ जी, तस्हील करेंगे जो माल मद्दी वल कसर वल वल कसर। कसर फसीर क्यों छुट्टियों पे कुछ मालूम है? इरम, इरम मौजूद है? इरम भी नहीं है। इरम की पता नहीं, शायद तबीयत ठीक सीरा नहीं है। गाँव गई है। अच्छा खैर हो। नहीं, कह रही थी नानी के घर। अच्छा वहां पे नेट का इशू होता है। सही सही। चलें, मा कबल अगर हो वाओ या फिर या, हमजा हो मुतहरिक हो मा कबल वाओ या साकिना हो। अब फिर अगेन उसमें हमने कितनी कैटेगरीज देख लेनी थी है? दो, दो। जायदा और असलिया। बिल्कुल कि वो जायदा वाओ और और या असली जायदा भी हो सकते हैं, जैसे मिसाल दे जायदा की। अम, वाव शई जायदा ना, की है शई में असली है। पुरु कुरू इन, ठीक है, वो कुरू इन। हिस्सा नहीं होता या हाँ खतीआ, ठीक है, जब कुरू इन या खतीआ जैसे कलिमात होंगे तो हुक्म क्या लग जाएगा? उसमें इदगाम। इदगाम फकत इदगाम इदगाम कर देंगे। वेरी गुड। लेकिन अगर वाओ या असलिया होगा तो फिर दो चीज होंगी, नकल भी होगा और इदगाम भी होगा। नकल भी होगा और इदगाम भी होगा, दो बातें हो जाएंगी। चलिए यहाँ तक हमारा ये कंप्लीट हो गया कि हमजा मुतहरिक है और माकबल, जी, माकबल क्या है? मकबल साथ माकबल साकिन। साकिन। अब तीसरी कैटेगरी है हमजा मुतहरिक है माकबल भी मुतहर्रिक है। मुतहरिक है। कितनी मुतहरिक कंडीशन मिल है जाती हैं इसमें ओवरऑल? थ्री नो कंडीशन। ओवरऑल हाँ, ओवरऑल नो थ्री कंडीशंस। थ्री ओवरऑल नो टू टू नौ है, कंडीशंस नो नौ है। ओ लल्ला, टू टू तो बहुत ही कम हो गई। नौ से टू कैसे बन गई? नो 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 हम उसको डिवाइड नहीं करेंगे लाइक इब्दाल अलग एंड देन तस्हील एंड देन पहले तो कैटेगरी वो डिफरेंट देखते हैं ना हमजा की शक्लें कितनी बनती हैं, ओ फिर ओके बाद ओके में ठीक है कैटेगरीज देख लेंगे। गॉट इट ठीक है ठीक है, सो ओवरऑल हमजा की शक्लें कितनी बन जाती हैं? 9 नो शक्ल है। 9 शक्लें बन जाती 9 हैं। कंडीशन। 9 5 6 ठीक 7 है, 8 9 यस पहले में क्या है? हमजा मफ्तूह माकबल में मफ्तूह, हमजा मकसूर माकबल में मकसूर, हमजा मजमूम माकबल भी मजमूम। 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 फिर हमजा मफ्तूह माकबल मकसूर या फिर मजमूम। मजमूम। मगरी फिर हमजा मकसूर माकबल, मक- मकसूर। हाँ हाँ, माकबल मकसूर तो हमने के लिख लिया। हमजा मकसूर माकबल मफ्तूह या फिर हमजा मकसूर माकबल मजमूम मजमूम मजमूम। फिर हमजा मजमूम माकबल मजमूम तो हमने लिख लिया। बाकी दो कैटेगरीज क्या है कि हमजा मजमूम माकबल मजमूम मगर मकसूर और या माकबल मकसूर मकसूर या फिर हमजा मजमूम माकबल मफतूह। मفتوح मफ्तूह। अब इसमें अखफश और सीबुवे के रूल्स अप्लाई हो रहे थे। अखफश और सीबवे सिबवे। अखफश का मजहब और सीबुवे का मजहब। सीबुवे। अच्छा, अगर हमजा मफ्तूह हो मा कबल मकसूर या मजमूम हो, दिस कंडीशन हमजा मफ्तूह मा कबल मकसूर या मजमूम, तो क्या होता होता है? इब्दाल इब्दाल। इब्दाल होता है इब्दाल कर देते हैं। ठीक है, हमजा मफ्तूह है मा कबल मकसूर या मजमूम है तो इब्दाल हो गया। फिर आ गया मजमूम मकसूर और मकसूर मजमूम, ये दो मकसूर केसेस। यस। तो तस्हील एंड इब्दाल तस्हील और इब्दाल हाँ जी, इधर तस्हील भी हो जाएगी और इब्दाल भी हो जाएगा। बाकी सारी इब्दाल कंडीशंस में क्या है?
تسہیل تسهيل تسهيل فقط تسہیل ہو گئی. ٹھیک ہے، باقی ساری کنڈیشنز میں کیا ہو جائے گا؟ فقط تسہیل تسهيل فقط تسہیل. رکیے کہاں لکھوں؟ چینج کرا کلر. چلے چھوڑیں. باقی کون سی کنڈیشن رہ گئی؟ تینوں جب سیم حالت میں ہو. دیکھو، حمزہ مفتوح ما قبل مفتوح، حمزہ مکسور ما قبل مضموم، حمزہ مضموم ما قبل مضموم، یا پھر حمزہ مکسور ما قبل مفتوح اور حمزہ مضموم ما قبل مضموم نا مفتوح. مفتوح. ٹھیک ہے سیکنڈ والی بتائیے گا. جی. یہ جو 5 رہ گئے ہیں. ایک تو پہلے ہم نے ہاں، یہ جو جن کو میں نے اسے ڈبل ٹرپل کر کے ہائی لائٹ کیا میں نے، پڑھا یہ کہ حمزہ مقبل مکسور یا مضموم ہو تو ابدال ہو تو ہاں، حمزہ مفتوح ما قبل مکسور یا مضموم ہے تو ابدال ہوگا. پھر مضموم مکسور، مکسور مضموم والا کیس ہے تو تسہیل بھی ہوگی اور ابدال بھی ہوگا. اب باقی کے جو 5 کنڈیشنز بچی ہیں کہ حمزہ یعنی کہ مفتوح یعنی کہ حمزہ مکسور سے ماقبل مضموم اور حمزہ مضموم سے ماقبل مکسور. یس، حمزہ مکسور ما قبل مضموم یا حمزہ مضموم ما قبل مکسور، وائس ورسا. وائس ورسا. ٹھیک ہے، تو اس میں تسہیل بھی ہوگی اور ابدال بھی ہوگا. پھر پیچھے رہ گیا حمزہ مفتوح ما قبل مفتوح، حمزہ مکسور ما قبل مکسور، حمزہ مضموم ما قبل مضموم، یا پھر حمزہ مکسور ما قبل مفتوح اور حمزہ مضموم ما قبل مفتوح. ہر جگہ صرف کیا ہو جائے گی؟ تسهيل. ہر تسهيل جگہ صرف تسہیل ہو جائے گی. اب مجھے بتائیں، جہاں صرف تسہیل ہے وہ کس کے مطابق ہے؟ سیبوے. سیبوے. جہاں صرف ایک بات ہوتی ہے وہ دونوں کے مطابق ہوتی ہے. او اکفش اینڈ سیبوے. اچھی افواج ٹھیک ہے، جہاں پہ ایک بات ہے وہ دونوں کے مطابق ہے. جہاں پہ صرف تسہیل ہے وہ کس کے مطابق ہے؟ اخفش اکفش سیبوے. اخفش اور سیبوے دونوں کے مطابق. جہاں پہ ابدال ہے وہ وہ بھی اخفش اور سیبوے. اخفش اور سیبوے دونوں کے مطابق. ہاں، اخفش اور سیبوے. سیبوے. دونوں کے مطابق. اور جہاں پہ دو باتیں تسہیل بھی ہے ابدال بھی ہے وہاں پہ کیٹیگریز ڈیوائڈ ہوتی ہیں. تسہیل کس کے مطابق ہو جائے گی؟ سیبوے کے سیبوے. مطابق. سیبوے. اور جو ابدال ہے وہ کس کے مطابق؟ اخفش کے مطابق. بس یاد ہے ہمارے قواعد کمپلیٹ ہے، ہم اشعار سے دیکھتے ہیں. جی سبیہا. ابھی یہ سیکنڈ والی بات دوبارہ بتائیے گا، میرا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. ہاں، کہ ہم نے تسہیل اور کہا ابدال دو. ہاں کہ ہم نے کہا جہاں پہ دونوں باتیں تسہیل بھی ہے اور ابدال بھی ہے، جہاں تسہیل بھی ہے اور ابدال بھی ہے وہ تسہیل ہوگی سیبوے کے مطابق اور ابدال ہوگا اخفش کے مطابق. جی جہاں پہ اس دو کی سمجھ آ گیا. میں یہ بول رہی ہوں کہ تسہیل اور ابدال کی مطلب کیا ریزنز ہے، کب ہوگی؟ حمزہ مکسور سے ماقبل مضموم. وہ جو بھی سارا ٹیبل بنوایا تھا وہ دوبارہ بنوانا ہے. نہیں بس تسہیل اور ابدال کا بتا دیں. ہاں، کہ دیکھیں شروع سے دیکھیں. اگر حمزہ مفتوح ہے ما قبل مکسور یا مضموم ہے، صرف سبیہا بولیں گی. بتائیں حمزہ مفتوح ما قبل مکسور یا مضموم ہے تو کیا ہوگا؟ ابدال ہوگا. ابدال ہوگا. اگر حمزہ مضموم ما قبل مکسور یا پھر حمزہ مکسور ما قبل مضموم ہو، یعنی مکسور مضموم مضموم مکسور کا کیس، ادھر کیا ہوگا؟ تسہیل پلس ابدال. تسہیل پلس ابدال ہوگا. باقی جتنی بھی 9 کنڈیشنز میں سے باقی کنڈیشنز بچتی ہیں ان میں کیا ہو جائے گا؟ تسہیل ہو جائے گی. کلیئر ہے؟ کس کے مطابق ہے وہ لکھ جی. لیں. ابدال تو اخفش اور سبوی دونوں کے مطابق ہے، اور اگر تسہیل اور ابدال دونوں کی بات کریں گے تو تسہیل سبوی کے مطابق اور ابدال اخفش کے. ہاں، یعنی یہ جہاں پہ صرف ایک وجہ ہے نا، جیسے ہم نے کہا حمزہ مفتوح ما قبل مکسور یا مضموم ہے تو وہاں پہ ابدال ہوگا، صرف ابدال ہوگا تو وہ دونوں کے مطابق ہو جائے گا، اخفش کے مطابق بھی سیبوے کے مطابق بھی. پھر ہم نے کہا جہاں مکسور مضموم جی. مضموم مکسور والا کیس ہے وہاں پہ تسہیل بھی ہے ابدال بھی ہے، تو چونکہ دو باتیں تو وہاں پہ ڈویژن آ جائے گی. تسہیل کس کے مطابق ہو جائے گی سبوے کے مطابق. اور ابدال کس کے مطابق ہو جائے گا؟ اخفش. اخفش کے. اب باقی کی ساری کنڈیشنز میں صرف کیا ہے؟ تسہیل. تسہیل ہے، تو وہ کس کے مطابق ہو جائے گی؟
دونوں کے؟ دونوں کے، ٹھیک ہے، جہاں پہ ایک بات ہوگی وہ دونوں کے مطابق ہوگی. کلیئر ہے؟ جی. اب آ جائیں ذرا کتاب پہ. میرا خیال ہے اشعار پڑھنے کا پتہ نہیں ٹائم ہے نہیں، ایک دفعہ پڑھوا دیتی ہوں. چلو ذرا ہینڈ ریز کریں، کوئی 3 4 لوگ کر لیں. ایک دفعہ پڑھوا دیتی ہوں اشعار. جی سبیہ. وحمزة عند الوقف سهل همزه وحمزة عند الوقف سهل همزه إذا كان وسطا أو تطرف منزلا إذا كان وسطا أو تطرف منزلا فأبدله عنه حرف مد مسكنا فأبدله عنه حرف مد مسكنا ومن قبله تحريكه قد تنزلا. ومن قبله تحريكه قد تنزلا. ٹھیک ہے جی وجی ہاں. وحرك به ما قبله متسكنا وحرك به ما قبله متسكنا وأسقطه حتى يرجع اللفظ أسهلا. وأسقطه حتى يرجع اللفظ أسهلا. ولكنه مهما توسط عن ألف ولكنه مهما توسط عن ألف فسهل وفيه المد والقصر أعملا. فسهل وفيه المد والقصر أعملا. دي بديها يونس. وإن يتطرف مثله أبدل وثلثا و... وإن يتطرف مثله أبدل وثلثا وزد ما سوى المفتوح روما مسهلا. وزد من سوى المفتوح روما مسهلا. وزد ما، ٹھیک ہے، وزد ما سوى المفتوح روما مسهلا. وزد وزد ما سوى المفتوح روما مسهلا. Very good. جی فاروق. وحينئذ فالمد والقصر جائز وحينئذ فالمد والقصر جائز فخمس بحال الضم والكسر يجتلى. فخمس بحال الضم والكسر يجتلى ويدغم فيه الواو والياء مبدلا. ويدغم فيه الواو والياء مبدلا والياء مبدلا والياء مبدلا إذا زيدتا من قبل حتى يفصلا. إذا ديدتا من قبل حتى يفصلا. جی أميمة. وما واو نصلي تسكن قبله وما واو نصل وما واو نصلي تسكن قبله أو الياء فعن بعض بالإدغام حملا. أو الياء فعن بعد بالإدغام حملا. اس کا نام نقل غسا کے ساتھ یاد کیا تھا. بالإدغام حملا. بالإدغام حملا. ويسمع بعد الكسر والضم همزه ويسمع بعد الكسر والضم همزه لدى فتحه ياء وواء محولا. لدى فتحه ياء وواوا محولا. ياء وواء محولا. ياء وواء محولا. ٹھیک ہے. مجھے لگتا ہے فاروق سے میں نے جیسے ایک پڑھوایا. جی فاروق. وفي غير هذا بين ومثله
وفي غير هذا بين ومثله يقول هشام ما تطرف مسهلا. يقول هشام ما تطرف مسهلا. ٹھیک ہو گیا. چلے جی اور آگے بھی ہے نا؟ اچھا نہیں بس یہیں تک ہے. چلے اس جی. کو لدا ہم۔ والا جو ہے اسے ایک بار دوبارہ بول لدى فتحه بول أنواع المسا. جی یا واون ہے مجھے ها یہاں پر ياء بولنا وواء لدى فتحه ياء وواوا محولا. واون جی ٹھیک ہے. ایک ٹھیک یا کا ٹھیک ہے ذکر ہو رہا ہے پھر واون کا واو کا اور بیچ میں جو واو آ رہی ہے یہ عطف کی واو ہے. لدى فتحه ياء واون. ٹھیک ہے. میں آئی تھنک وان پڑھی جی ہوں وان بیٹھا ہوا شاید. لدى ہاں وہ فتحه ياء مجھے وواوا محولا. ٹھیک ہے جزاک اللہ مجھے واو کی جگہ حمزہ سمجھ آ رہا تھا اس لیے میں نے ہاں پوچھا. وہ میں وان پڑھی وہ جیسے رٹا لگا ہوتا ہے نا ویسے یاد بندہ پڑتا ہے دیکھتا تو نہیں ہے رٹا لگا ہوا ویسے ہی. کبھی کبھار غلط چیز کا بھی رٹا لگ جاتا ہوتا ہے لیکن چلے نا بس. اچھا جی اب کیا کہتے ہیں کہانی شروع ہو رہی ہے ساتھ ساتھ ہیڈنگ سے رہے گا. ٹھیک ہے وہی ساری کہانیاں جو ہم نے پڑھی ہیں نا ایگزیکٹلی وہ یہاں پہ بیان کریں گے. کہتا ہے وحمزة عند الوقف سهل همزه إذا كان وسطا أو تطرف منزلا. امام حمزہ کس حمزہ میں تبدیلی کرتے ہوتے ہیں بھلا؟ متوسطة and متطرفة. ویری گڈ. تو کہتے ہیں وحمزة اور امام حمزہ نے عند الوقف وقف کی صورت میں سہل تخفیف کی ہے. تو یہاں پہ سہل سے مراد کون سی تسہیل ہے؟ تسہیل. ہاں تخفیف والی تسہیل ہے. سہل سے مراد کیا ہے؟ تخفیف والی والی ہاں تسہیل. جی کہ تخفیف کی ہے تغییر کی ہے. یہاں پہ تسہیل سے مراد وہ حمزہ والی وہ نہیں ہے کہ بین الحمز و بین حرف مد والی تسہیل. ٹھیک ہے. سو یہاں پہ سہل سے کیا مراد ہے؟ تخفیف والی تسہیل. تخفیف والی. تو کہتے ہیں حمزہ یعنی نے کیا کریں گے بچے؟ تبدیلی لے کر آئیں گے. حمزہ کو میں کوئی نہ کوئی چینج لے کر آئیں گے. وہ تسہیل بھی ہو سکتے ہیں وہ ابدال بھی ہو سکتا ہے وہ حذف بھی ہو سکتی ہے وہ نقل بھی ہو سکتا ہے وہ ادغام بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. صحیح. ٹھیک ہے. سو جی امام حمزہ نے وقف کی صورت میں حمزہ اپنے حمزہ میں سہلا تسہیل کی ہے یعنی تخفیف کی ہے یعنی تغییر کی ہے. کب کی ہے؟ اذا کانا جبکہ وہ حمزہ ہو وسطن متوسط او تطرفا. تطرفا یا آخر میں متطرف منزلہ یعنی اپنے منزل کے اعتبار سے اپنے مقام کے اعتبار سے اپنے لوکیشن کے اعتبار سے. تو اگر حمزہ متوسط ہوگا یا متطرف ہوگا تو امام حمزہ نے تبدیلی لے کر آنی ہے. لیکن اگر وہ حمزہ مبتدیہ ہوگا تو کیا تبدیلی آئے گی؟ نہیں. نہیں ہے. نہیں آئے گی. یہاں تک ایک بات کمپلیٹ ہو گئی. کلیئر؟ جی الحمدللہ. کچھ فیل ہوتا ہے کہ ہم ماشاءاللہ اتنی دفعہ پڑھ چکے ہیں. ابھی انشاءاللہ ہم نے شادیہ میں پھر جا کے یہ ساری کہانیاں پڑھنی ہیں. آسانی لگتی ہے پہلے سے ہر دفعہ اگلی دفعہ؟ الحمدللہ. ہاں جی. الحمدللہ. اگر آپ کو نا پچھلے سے اگلی دفعہ کچھ آسان لگنے لگتا ہے یہ امپروومنٹ ہے. انشاءاللہ آگے جا کے پڑھائیں گے بھی آپ لوگ پھر مزید آسان لگنے لگے گا انشاءاللہ. بس ایز اے اسٹوڈنٹ خود کو جج کیا کریں. ایز اے اسٹوڈنٹ مجھے سمجھ آ رہی ہے پچھلے والے سے بیٹر ہے بس الحمدللہ میں ٹھیک جا رہی ہوں. آپ بہت اچھی طرح ایکسپلین کرتے نا باجی. الحمدللہ ہاں مزہ الحمدللہ. آتا ہے. چلیں جی فَأَبْدِلْهُ بس اب پہلا رول اپلائی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. پہلا رول پہلا کیا پڑھا تھا؟ حمزہ ساکن ما قبل متحرک. ہیڈنگ دے دیں بے شک اس کے اوپر حمزہ ساکن ما قبل متحرک. حمزہ ساکن ما قبل متحرک یہ ہیڈنگ آ جائے گی اسٹیج کے اوپر. ٹھیک ہے. حمزہ ساکن ما قبل متحرک دے دی ہیڈنگ سب نے اس کے اوپر. جی باجی. تو کہتے ہیں فَأَبْدِلْهُ بس آپ بدل دیں اسے. کسے؟ حمزہ کو. حرف حمزہ کو. ٹھیک ہے. فَأَبْدِلْهُ
हमजा साकिन को। अभी तक साकिन की बात उन्होंने नहीं बताई, अभी तक कहानी में ट्विस्ट है इनके मुताबिक। तो अब्दलू, बस आप बदल दें उस हमजा को अनहु, उस इमाम हमजा के लिए। अनहु, इमाम इमाम हमजा के हमजा के लिए। लिए। इमाम उस हमजा। इमाम इमाम हमजा के लिए। हरुफ मद्दिन, किससे बदल दें आप हमजा को? हर्फ मद हर्फ से। मद। हर्फ हर्फ मद मद से। से। हर्फ मद से। मुसक्किनन, कब बदलेंगे उस हमजा को? जब हमजा कैसा होगा? साकिन हमजा हो। साकिन साकिन होगा। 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 वमिन कबलिही, और उस हमजा से पहले क्या होगा? तहरीकुहु, मुतहर्रिक हर्फ हरकत वाला होगा। हर्फ। हरकत वाला, हाँ मुतहरिक हर्फ या हरकत, हरकत वाला हर्फ का तनज़ला, तहकीक ऐसे ही नाजिल हुआ है। तो अगर हमजा मुतहरिक, हमजा साकिन हो, माक़बल मुतहरिक हो, तो हमने क्या कर देना है? हमजा को हर्फ इब्दाल। मद से बदल देना। हमजा को हर्फ मद से बदल देना है, यानी इब्दाल कर देना है। हो गया पहला कायदा, ऐसे ही पढ़ा था हमने। जी। जी। जी बाजी। चलिए, यहाँ तक हमारी एक बात फिर कंप्लीट हो गई। अब आगे नई बात शुरू हो रही है। अच्छा, क्या पढ़ा था हमने? हमजा मुतहरिक को माक़बल साकिन। साकिन हो। हमजा मुतहरिक माक़बल साकिन। कहता है वहर्रिक, और आप हरकत दे दें, बिही, इस हमजा की। वहर्रिक, और आप हरकत दे दें, बिही, इस हर्फ हमजा की। किसको देनी है हमजा की हरकत? मा क़बलहू, जो उससे पहले हर्फ आ रहा है, मुतसक्किनन साकिन। साकिन। हमने हमजा की हरकत उठा के जो उससे पहले साकिन हर्फ आ रहा है उसको दे देनी है नकलुल हरका। नकलुल हरका कर देंगे। हरका। बदले में क्या कर देना है? वो अस्क़ितहु, उस हमजा को क्या कर देना है? गिरा देना है। गिरा हज़फ देना है, कर देना। हज़फ कर देना है, साकित कर देना है, गिरा देना है, हज़फ कर देना है, ड्रॉप कर देना है। कहता है हत्ता, यहाँ तक के यरजिआ, लौट जाए, लफ्ज़ लफ्ज़ असहला, आसानी की तरफ। यानी उस जब हम नकलुल हरका करेंगे और नकलुल हरका के दौरान हम हमजा को हज़फ कर देंगे तो लफ्ज़ कैसा हो जाएगा? आसान हो आसान हो जाएगा। जाएगा। आसान हो जाएगा। हो जाएगा। आसान हो जाएगा। तो हमजा मुतहरिक माक़बल साकिन हो तो इन्होंने बताया हुआ डायरेक्ट यहाँ पे नकरुल हरका होगी। अभी तक कैटेगरीज नहीं डिवाइड की कि माक़बल सही साकिन हो, माक़बल हर्फ इल्लत हो, कोई ऐसा इन्होंने डिवाइड किया नहीं। नहीं। अब जरा गौर से नहीं। सुनिए, इनका शेर को बयान करने का तरीका कैसा है, ये थोड़ी नई बात है। इन्होंने कहा हमजा मुतहरिक माक़बल साकिन हो तो नकल हो जाएगी। सही साकिन हो इसका मतलब। हाँ, कहाँ कहाँ नकल होती है? नंबर 1 जब सही साकिन हो, और नंबर 2 कहाँ नकल होती है? या फिर जब हर असलिया वाव और या असलिया आए। वेरी गुड। जब वाव या क्या असलिया आए। अब ये पता है क्या करेंगे इनका? यहाँ तक बात समझ आई? इनको बयान करने का तरीका ये, वो क्या इन्होंने ना डायरेक्ट बात की कि हमने क्या करते हैं ना, जब भी हमजा मुतहरिक हो माक़बल साकिन हो हमने नक़लुल हरका करनी है। आगे वो हमजा मुतहरिक माक़बल अलिफ हो या माक़बल वाव या ज़ाइदा हो या माक़बल वाव या असलिया हो, उसको इन्होंने एक्सेप्शनल केस में डाला है। उसको उन्होंने किस में डाला है? एक्सेप्शनल केस। एक्सेप्शनल केस में। अब देखिएगा, कहते हैं वलाकिन्नहु, लेकिन इसी कैटेगरी में, वलाकिन्नहु लेकिन इसी कैटेगरी में। कौन सी कैटेगरी? हमजा मुतहरिक माक़बल साकिन। साकिन में। कहते हैं वलाकिन्नहु, लेकिन इसी कैटेगरी में महमा, जहां कहीं भी तवस्सता, मुतवस्सित आ जाए। कौन मुतवस्सित आ जाए? हमजा हमजा। मुतवस्सिता। हमजा। अन अलिफिन, और उससे पहले क्या आ रहा हो? अलिफ। अलिफ आ रहा। अलिफ आ रहा हो। तो क्या कर देना है? फसाहिल, तस्हील। तस्हील कर तस्हील कर देनी है। देनी। और इसमें जब हम वफ़ी ही, और जब हम इसमें तस्हील करेंगे तो अल मद्दू, मद भी करेंगे, वल कसर, और कसर भी करेंगे, उमिला, अमल में लाते हुए। तस्हील माल मद्दी वल क़स्र। तस्हील माल मद वल कसर। तो बताएं इसमें क्या हेडिंग आ जाएगी? हमजा मुतहरिक माक़बल, हमजा मुतहरिक माक़बल अलिफ अलिफ साकिन। साकिन। हाँ हमजा मुतहरिक मुतवस्सित,
زیادہ کیٹیگرائز، زیادہ ہم اسپیسیفائی کر لیتے ہیں. حمزہ متحرک متوسط ما قبل الف ساکن. ما قبل الف ساکن. ہوا ڈائجسٹ؟ جی الحمدللہ. الحمدللہ. پھر کیا کہتے ہیں ہوا جی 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 فوری تو ہو جاتا ہے، بعد میں چلا جاتا ہے. کوئی نہیں کوئی نہیں، فوراً ابھی بھی آ جائے کافی ہے انشاءاللہ. پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ٹارگٹ رکھ لینا ہے کہ آپ لوگوں کی نہ کچھ کسی نہ کسی کو پڑھا دیں، کسی کو بھی پڑھا دیں گے انشاءاللہ چیز یاد رہے گی. ہم لوگ جب پڑھے تھے نا وہ اپنا قرات کورس، تو ہم کیا کرتے تھے، ہم گروپ اسٹڈی کرتے تھے. اور گروپ اسٹڈی کا سب سے بڑا فائدہ مجھے ہوتا تھا کہ میں کہتی تھی میں پڑھاؤں گی، پھر چاہے اگلوں کو سمجھ آتی تھی نہیں آتی تھی، میں نے ان کو پڑھانا ہوتا تھا. مختارات ساریوں نے پڑھائی، شاطبیہ نے دوبارہ ساری پڑھائی، درہ ساریوں نے پڑھائی. تو میرے پہلے اسٹوڈنٹس جو تھے وہ میرے اپنے کلاس فیلو سے ہیں، حالانکہ مجھے اور ان کو ایک ہی جتنا آتا تھا لیکن میں کہتی تھی میں نے پڑھانا ہے. تو سب سے زیادہ مجھے لگتا ہے مجھے ان سے فائدہ ہوا تھا. تو آپ لوگ بھی اپنے ساتھیوں کو پڑھائیں، کافی حد تک چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں. پھر وقف حمزہ شام ایک دفعہ پڑھایا تھا قاری ابراہیم صاحب نے، مجھے تب سب سے زیادہ محبت ہوئی تھی وقف حمزہ شام سے. کافی ساری چیزیں تب بھی مطلب ایسا نہیں تھا کہ بندہ کہ نا کھلا ہوا ذہن میں آتا تھا کہ بس گھول کے کسی نے پلا دیا ہو. تب بھی ویسا نہیں تھا کیونکہ پریکٹس چاہیے تھی، بہت زیادہ پریکٹس چاہیے تھی. لیکن پہلی دفعہ محبت مجھے تب اس ٹاپک سے ہوئی تھی. بہت مزہ آیا تھا شیخ کے ساتھ کر کے. کوئی بچہ بولتا ہی نہیں تھا کلاس میں، پھر صرف میں بولتی تھی. اتنا مجھے مزہ آیا، اتنا مزہ آیا، بہت مزہ آیا. یہ سہجو والاختلاف پہلی دفعہ تب سمجھ آیا تھا. فائدہ ہوا باجی آپ کے بولنے کا. ہاں سچ میں مجھے اتنا مزہ آتا ہے جب کلاس میں ایز اے اسٹوڈنٹ ہوں اور کوئی نہ بول رہا ہو، پھر میں کہتی ہوں اب میں بولوں گی لیکن جب میں ایز اے ٹیچر ہوں میں کہتی ہوں پھر میرے سارے اسٹوڈنٹس بولے مین ہوں نا. چلے جی. پھر کہتے ہوئے ان اور اگر یتطرف متطرف ہو. کون متطرف ہو؟ حمزہ. حمزہ حمزہ. متطرف ہو. مثلہ اسی کے جیسا، یعنی حمزہ متحرک متطرف ما قبل کیا آ رہا ہو؟ الف الف. ساکن. الف آ رہا ہو. ٹھیک ہے، مثلہ پہلی کیٹیگری کے جیسا، یعنی ما قبل الف ہی آ رہا ہو. تو ہم نے کیا کرنا ہے، اب دل اس حمزہ کو کیا کر دینا ہے، بدل ابدال دینا. کر بدل دینا ہے، جس کو ہمارے یہاں ہم حذف کہتے ہیں. ٹھیک ہے، السفہاء السفہاء السفہاء. جی. ٹھیک ہے، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں ہم نے حذف کر دیا، یا اس کو ہم کہہ سکتے ہیں ہم نے ابدال کر دیا. دونوں چیزیں ٹھیک ہیں. وثلثن، اور کتنی مدود کی مقداریں پڑھنی ہے؟ 3. تین. قصد توسط. کہتے ہیں ان تین وجوہ کے علاوہ، قصد توسط طول کے علاوہ، وزد ماں، اور آپ اضافہ کر لیں، سول مفتوحی، سوائے مفتوح والے کیس کے، یعنی مفتوح والے میں اضافہ نہیں کرنا. پھر کس میں اضافہ کرنا؟ 3 وجود. مقصور اور مضموم. ہاں جی، کہ حمزہ مقصور اور مضموم، مضموم. حمزہ مضموم ما قبل الف ہو یا حمزہ مکسور ما قبل الف ہو، اس میں ہم نے اضافہ کرتا ہے. کس کا؟ کہتے ہیں رومن مسہلہ، ایسے روم کا جو کس کے ساتھ ہو؟ روم کا تسہیل کے ساتھ. تسہیل کے ساتھ ہو. اب آگے والے شعر میں بتاتے ہیں. اور اس میں الف میں کیا مقدار ہو؟ وحین اذن، اور اس وقت فالمد، الف میں آپ نے مد بھی کرنی ہے، والقصر، اور قصر بھی جائز جائز ہے. تسہیل مع روم کرتے ہوئے ہم طول کریں گے اور قصر. ہاں طول نہ کہیں، مد بولیں، کیونکہ ہشام تھی تو طول ہم نہیں بول سکتے نا. جی، مد اور قصر. مد اور قصر. ٹھیک ہے، مد سے مراد حمزہ کے لیے کیا ہو جائے گا؟ طول. طول. جبکہ ہشام کے لیے مد سے مراد توسط. توسط. چلیے اچھا وہ بول دیا تو ہم نے کلیریفائی کر دیا یہاں پہ. تو اوور آل کتنی وجوہ بنی؟ فخمسن، 5. 5. کیا کہتے ہیں ان 5 وجوہ کو؟ خمسۃ قیاس. القیاس. ویری گڈ. خمسۃ القیاس کی 5 وجوہ. بحال الضم، کب بنے یہ خمسۃ القیاس کی 5 وجوہ؟ بحال الضم والکسری وجتلا، کب دیکھی گئی ہیں؟ دمہ اور کسرہ، جب حمزے پہ دمہ اور کسرہ. ضمہ اور کسرہ والے کیس میں.
यहाँ तक एक और कहानी भी हो गई। ठीक है, तो अभी तक हम क्या क्या देख चुके हैं हमजा मुतहरिक माक़बल साकिन में, कि सबसे पहले हमने सही साकिन की कहानी देखी और वाओ या लतीफ असलिया साकिन की एक कहानी देखी, नकल वाली, है ना। जी जी फिर हमजा मुतहरिक मुतवस्सित माक़बल अलिफ की कहानी देखी, और अब हमने हमजा मुतहरिक मुततर्रिफ माक़बल अलिफ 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 की। अब है हमजा मुतहरिक माक़बल वाओ या ज़ाइदा। अगली हेडिंग देते हैं हमजा मुतहरिक माक़बल वाओ या। जायदा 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 हम्म मेरी आवाज कट हो गई थी, क्या कहा मैंने आपने? हाँ, हमजा मुतहरिक माक़बल वाओ या ज़ाइदा। अच्छा, यस। वयुदगिमु, और वो इदगाम करते हैं। कौन इदगाम करते हैं? इमाम हमजा इमाम ये हाँ हिशाम हमजा। हाँ, हमजा भी कर सकते हैं, शाम भी कर सकते हैं, रिवायत करने वाले भी कर सकते हैं। ठीक है, वयुदगिमु, और वो इदगाम करते हैं फी ही, किसमें? हमजा में। हमजा में। हमजा में किसका इदगाम करते हैं? अल वाओ वल या। वाव वाव और और या या। का और या का कैसे करेंगे? हमजा को पहले क्या कर देंगे? मुबदिला बदल बदल देंगे दे। बदल देंगे। तो पहले हमने हमजा को बदलना है वाव या में, फिर या उस फिर या वाव का से वाव में और या का या में इदगाम कर इदगाम कर देना है। देंगे इदगाम कर देना है। लेकिन ये होगा कब? इदा, जब जीदता, ये दोनों। हाँ, इदा जीदता कब? जब ये दोनों जायद जायदा हो, हो। यानी कौन वाव या दोनों? जायदा हो, वाव वाव और और या या। वाव और या। वाव और या हाँ जी, वाव और या जायदा हो, यानी रूट लेटर का पोर्शन है। और जैसे कुरू इन, तो हम कैसे इदगाम करेंगे? हुरू कुरूब। वेरी गुड, कुरूविन बनेगा। और जब वक्फ करेंगे तो कुरूब। इदा जीदा था, जब ये जाना दोनों ज्यादा हो। हाँ जी, मिन कब्ल, उस हमजा से पहले, हत्ता, यहाँ तक कि युफस्सला, कि वो दोनों जुदा जुदा हो जाए, शेर वजनी के लिए। ठीक है, वो इदगमू, तो फिर इदगाम कर देना है जब वाव या जायदा होंगे। अब इन्होंने वाव या असलिया की आधी कहानी पीछे बयान कर दी है, और आधी कहानी अब यहाँ पे आ रही है। हेडिंग दे हमजा मुतहरिक माक़बल वाव या असलिया। हमजा मुतहरिक माक़बल वाव या असलिया असलिया असली। कहता हुआ मा वावुन, और जो वाव हो, असलियुन, कैसा हो वो वाव? असली असली हो, हो। असली हो। और कैसा होता? सक्कना, साकिन हो, साकिन हो। साकिन हो। क़ब्लहू, किससे पहले हो? हमजा से हमजा पहले। से पहले हमजा हमजा से मुतहरिक। पहले। ठीक है, यानी हमजा से पहले माक़बल वाव साकिन आ रहा है, और वो असली है। अव्वल या फिर या हो, या हो। या या हो। साकिन या हो, या हाँ, साकिन हो, या साकिना असलिया हो। तो फ़अन बादिन, ये की पॉइंट है। फ़अन बादिन, तो बाज ने, बिलिदगामी, इदगाम के साथ, हुम्मिला, नकल किया है। तो बाज ने इदगाम के साथ नकल किया, तो बाकियों ने किसके साथ नकल किया? नकल के साथ नकल के साथ, नकलुल हरका के साथ। ठीक है, बाज ने इदगाम के साथ नकल किया, और बाकियों ने नकल के साथ, नकलुल हरका नकलुल हरक के साथ। कोई अगर पूछे कहाँ से मालूम पड़ेगा, तो आप कौन सा शेर बयान कर देंगे शवाहिद में? शेर नंबर पान बादिन, ये 8 हम्म 7। हाँ, 7 में तो इदगाम की बात निकलती है ना। नकलुल हरका की बात कहाँ से निकलती है? शेर नंबर 3 से निकलती है। पीछे जो नोट कर सही लें अपने साकिन पास। वाला शेर था। हाँ। हम्म। ठीक है, उन्होंने हर उसको एक्सेप्शनल केस में निकालते गए, निकालते गए, निकालते गए।
یہ پیچھے واو یا اصلیہ کی بات رہ گئی، تو پیچھے سے جا کے ملتا ہے، جا کے شے نمبر 3 سے جا کے، کہ شے نمبر 3 بولتا تھا کہ آپ نے ہر جگہ نقل کر دینی ہے، تو اس میں ما قبل واو یا اصلیہ شامل تھے اور صحیح ساکن شامل تھا. باقی جتنے شامل نہیں تھے وہ انہوں نے بعد میں بیان کر دیے. ما قبل الف تھا انہوں نے بیان کر دیا، ما قبل واو یا زائدہ تھا انہوں نے الگ سے بیان کر دیا. ہوئی بات یہ ڈائجسٹ؟ جی بس یعنی ان کے علاوہ جو بھی رہیں گے پھر اس میں نقل ہوگی، جیسے واو زائدہ ہاں، یا تو اگر لیٹس زائدہ سپوز ایسا کوئی کوشچن دے دیا جائے، آپ کو اشعار یاد ہو یا یاد نہ بھی ہو، سامنے لکھے میں آپ کے اشعار، کہ پوچھا جائے کہ حمزہ متحرک ما قبل واو یا اصلیہ کے لیے نقل اور ادغام کہاں سے نکلتا ہے، کس کس شعر سے نکلتا ہے، تو نقل کس شعر نمبر سے نکلتی ہے؟ شیر نمبر شیر نمبر 3 3 سے نمبر 3 شعر نمبر 3 سے، اور ادغام کس شعر سے؟ 7 شیر نمبر 7 سے شعر نمبر 7 سے. اس سے بھی یہ بھی ہو گیا. اب جی پیچھے کون سی کیٹیگری صرف رہ جاتی ہے؟ حمزہ متحرک ما قبل متحرک. متحرک. چلیں اگلی ہیڈنگ دیتے ہیں، حمزہ متحرک ما قبل متحرک کی. چلیں اب پہلے ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ کیا بیان ہوا ہے، وہ نکال لیتے ہیں، پھر کیا بیان ہوا وہ دیکھ لیں گے. کہتے ہیں وَيُسْمِعُ، اور وہ سناتے ہیں، میں بھی روایت کرنے والے مراد ہوں گے اس سے. کیا سناتے ہیں، کب سناتے ہیں؟ بعد الکسر والضم حمزہ لدى فتحہ. لدى فتحہ حمزہ خود کیسا ہوگا؟ فتحہ فتحہ والا. متحرک اور ہاں لدى فتحہ فتحہ والا. بعد الکسری کس کے بعد ہوگا؟ کسرہ کسر کسرہ دمہ والضمی یا پھر ضمہ کے بعد. ویری گڈ. تو کہتے ہیں جب حمزہ مفتوح ہو ما قبل مکسور یا مضموم ہو. مضموم ہو. حمزہ مفتوح ما قبل مکسور یا مضموم ہو تو کیا کرتے ہیں؟ یا ان و واون محولہ، یا اور واو سے بدل دال دیتے ابدال کریں. ابدال کر دیتے ہیں، بدل دیتے ہیں. سو حمزہ مفتوح ما قبل مکسور یا مضموم ہو گیا تو ہم کیا کر دیں گے؟ ابدال ابدال. ابدال کر دیں گے. کہتے ہیں وفی غیر ہی، اس کے علاوہ جتنی کنڈیشن ہے، وفی غیر ہذا اس کے علاوہ جتنی کنڈیشنز ہیں، یہ 2 کنڈیشنز بیان ہوئی ہیں، باقی کتنی کنڈیشنز رہتی ہیں ہمارے پاس؟ 7 7 کنڈیشن. تو کہتے ہیں 7 کی 7 کنڈیشن میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ بینا بینا. بینا بینا کس کو کہتے ہیں؟ تسہیل کو. تسہیل کو. ہاں بینا بینا کا مطلب ہوتا ہے بین بین، یعنی درمیان درمیان میں ادا کرنا. اب تسہیل نا حرف مد اور حمزہ کے بیچ کی کنڈیشن کا نام ہے. تسہیل حرف مد اور حمزہ کی بیچ کی کنڈیشن. بیچ کی کنڈیشن کا نام ہے، اسی وجہ سے اسے بینا بینا بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح تقلیل کو بھی بینا بینا بھی کہتے ہیں. اور کس کو بینا بینا کہتے ہیں؟ تقلیل. بس یہ تقلیل کو. کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ امالہ اور فتحہ کے بیچ ادا ہوتا ہے. امالہ اور فتحہ کے بیچ ادا ہوتا ہے، اسی وجہ سے اسے کیا کہتے ہیں؟ تقلیل. ہاں تقلیل کو بینا بینا بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ آیا کہ تسہیل کو کیوں بینا بینا کہتے ہیں اور پھر تقلیل کو کیوں بینا بینا کہتے ہیں؟ جی حمزہ فتح اور اس کے بیچ میں حرف مد اور حمزہ کے بیچ میں ادا ہوتا ہے تو تسہیل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، جیسے اگر ہم کہیں الف مدہ اور حمزہ کے بیچ ادا کرنا، یہ بھی تسہیل ہے. واو مدہ اور حمزہ کے بیچ ادا کرنا، یہ بھی تسہیل ہے.
یا مدہ اور حمزہ کے بیچ عطا کرنا یہ بھی تسہیل ہے. ٹھیک ہے، حمزہ کی حرکت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر حمزہ مفتوح ہوگا تو کس کس کے بیچ میں تسہیل ہوگی؟ بین الحمز و بین سوری باجی. اگر حمزہ کے اوپر فتحہ ہوگی تو حمزہ کی حمزہ اور کس کے بیچ میں تسہیل ہوگی؟ کس الف حرف؟ الف سے. یس ٹھیک ہے، اگر حمزہ پہ فتحہ ہوگی تو حمزہ کی تسہیل حمزہ اور کس کے بیچ میں ہوگی؟ الف کے حمزہ اور الف کے بیچ الف کے بیچ میں. اگر حمزہ پہ ضمہ ہوگی تو پھر حمزہ کی تسہیل حمزہ اور واو حمزہ اور واو کے بیچ میں ہوگی. اگر حمزہ کے نیچے زیر ہوگی تو حمزہ کی تسہیل یا یا حمزہ اور یا کے بیچ میں ہوگی. ٹھیک ہے، یا کے بیچ میں ہوگی، بینہ بینہ. ٹھیک ہے، تو کہتے ہیں اگر حمزہ مفتوح ما قبل مکسور یا مضموم ہو تو ابدال کرنا ہے. وفی غیر ھذا، اس کے علاوہ 7 کی 7 صورتوں میں کیا کر دینا ہے؟ بینہ بینہ کیا کر دینی ہے؟ تسہیل کر دیں. تسہیل کر دینی ہے. لیکن یہاں پہ وہ کنڈیشن نہیں بیان ہوئی، مکسور کہ حمزہ مکسور ہو ما قبل مضموم ہو الگ سے، اور حمزہ مضموم ہو ما قبل مکسور. مکسور ہو. یہاں سے کیا پتہ لگ رہا ہے کہ یہاں پہ کیا ہوگا ان دونوں کیسز میں؟ صرف تسہیل تسہیل ہوگی. لیکن چونکہ ہمیں معلوم ہے یہاں پہ تسہیل کے علاوہ اخفش کے مطابق اور کیا ہونا ہے؟ ابدال. ابدال بھی. اور تسہیل. ہاں ٹھیک ہے، وہ یہاں پہ بیان ہے. پتہ نہیں بیان کیوں نہیں ہوئی، یہ میرے علم میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، کہیں سے پتہ لگا تو پھر بتا دوں گی. ابھی مجھے نہیں معلوم، یا کہیں سے آپ کو معلوم پتہ تو لگا تو مجھے بھی بتا دیجیے گا. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں تک ہمارا باب کمپلیٹ ہو گیا. آخر میں صرف ایک چھوٹی سی بات ہو کہتے ہیں ومثلہ، اور اسی حمزہ کی طرح یقول ہشام، ہشام کہتے ہیں ما تطرفہ، جب حمزہ متطرف ہو مسہلہ تغییر. تو امام ہشام بھی امام حمزہ ہی کی طرح تسہیل کہتے ہیں یا تغییر کہتے ہیں جب حمزہ کیسا ہوگا؟ متطرف ہوگا. متطرفہ ہوگا. الحمدللہ رب العالمین. یکفی.